بک کیا گیا تھا جی پی او رحیم یار خان امیر تیمور خان ہمارے ساتھ موجود ہیں امیر شکریہ بھی ہے کولنگ کے بعد سروے کیا گیا اندر بوگیوں میں کچھ پتہ لگا کولنگ کا جو عمل ہے مکمل ہونے والا ہے اب تک 46 جو ڈیتھ کنفرم ہے 32 انجرڈ اور کریٹیکل جو ہے وہ 12 کولنگ کا عمل جو ہے انشاءاللہ آدھے گھنٹے میں مکمل ہو جائے گا 46 افراد جاں بحق ہوئے ہیں ان سب کی میتیں